مارد گیا جناب شانی بڑی آلا شانی بڑی آلا جناب مارد جی توجہ جی توجہ آئے ہائے ہائے علی زفر کبو آؤ جی کبو صاحب آؤ ماشاءاللہ کبو صاحب توجہ جی دور بڑی آلیا ہائے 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 کامر علی جان بچاؤ کے جی ہے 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 بدماشیاں بدماشیاں ہائے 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 اے وارد گیا جناب قیصر گجر مڈی باول دین کلب دی طرف ہو جی استاد آتی کبڈی کلب دے بہترین کھلاڑی دفاع کر رہے ماشاءاللہ گجر ماشاءاللہ گیا جناب استاد آتی کبڈی کلب دی طرف اللہ حمی اللہ سے توجہ سائی توجہ بسم اللہ جی توجہ جی جڑ گیا بڈی والا جڑ گیا جڑ گیا ہائے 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 لاولے ہائے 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 جی وارد گیا جناب بڈی باول دین دی طرف وسیم بھلا توجہ جی وسیم بھلا گیا جی ہائے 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 ظفر قبول گیا ماشاءاللہ جی کیا بات ہے استاد ہاتھی کبڈی کلب کا بہترین کھلاڑی بارے تے توجہ جی توجہ جی کبڈی تے توجہ بڈی باول دین کلب مکمل ٹیم دے نال ہائے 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 خالا بادا لو تین کلب دی طرف شادی بٹ گیا بھائی افتخار باہولا توجہ کبڈی تے لگیا ظفر کمو کمو لگیا بجتے بجتے ہائے پٹا ہائے پیر سورا بسم اللہ تشریف حمید دا شکریہ بہت مہربانی استاد آتی کبڈی کلب دا بہترین کھلاڑی مارے دے دفاع کر رہے جی بنڈی باول دین کلب دے اچھے کھلاڑی توجہ سائی ہن کبڈی تے توجہ بنڈی والے دے ہتھی چڑھے آئے چڑھے آئے ہائے ہائے ماشاءاللہ جی کیا بات ہے زندہ باد جی لو جی بڈی باول دین کلب دی طرف جناب ہمارے تے بہترین کھلاڑی جی ماشاءاللہ ہائے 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 ایک بار زور دار تالیاں جلال حیدر مجون توجہ جی ہمارے تے گیا جناب استاد آتی کبڈی کلب دا بہترین کھلاڑی دفاع کر رہے بڈی باول دین دا بہترین کھلاڑی توجہ ہائے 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 جی جی ایک واری زور دار تالیاں پیر سید نثار اسد کاظمی سرکار پیر سونا بندے سونے ڈھیر جہاں تے ہو سے ہاں تیرا چل لشکار ہی ہو رے ہائے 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 ¡Gracias!
توجہ جی بلدی بابر دین کبڈی کلب دی طرفو جناب ہمارے تے بہترین کھلاڑی ہائے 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 استاد علی دی طرف آؤ جی رام لو جی آجا بھائی جی لبا لے آجا استاد علی کبڈی کلب دی طرف جناب ہارے تے گیا بہترین کھلاڑی توجہ سائی آؤ سارا آؤ گجر سے ہائے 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 کھجڑا منڈی بولدین دی طرف گجر توجہ جی باشلاب ستائی اور منڈی بولدین کبڈی کلب بھائی توجہ جی استاد آتی کبڈی کلب دی طرف بہترین کھلاڑی وارے تے دفاع کر رہے ہیں منڈی کلب دے بہترین کھلاڑی ہائے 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 او خالا بوتل ہائے توجہ دی گجر جناب آرے تے گجر آرے تے ہاں ہاں چیتا چڑیا چیتا ہائے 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 چیتا لگی آئی لگی آئی جی بھارت گیا جناب بلدی بابر دین دی طرفو بہترین کھلاڑی لگیا جناب ہائے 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 اس کا ہاتھی کبڈی کلب دا بہترین کھلاڑی دادا خوش ہے ایک باری کھالے بادل دے نام تے زوردار تالی ہے جی مہربانی جناب بری والائن مدشر کرسال اللہ پاک جناب دی زندگی دراز کرے اچھا ساؤ جناب پروپریٹر جناب وقار حیدر جناب بتی کل انشاءاللہ صبح 10 بجے آل پاکستان دے زبازی اوسی ضلع تک ضلع جھنگ ضلع چکوال بڈی بولدین دے بہترین کلب دوڑ سکی جی توجہ جی توجہ نہیں نہیں نا سونے نا راؤ جی بھارت گیا جناب بٹی باول دین کی طرف جناب گجر لگے جناب سفر کا مو ہائے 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 توجہ جی استاد آتی کبڈی کلب دا بہترین کھلاڑی جی توجہ جی جڑیا بڈی والا جڑیا بڈی والا ہائے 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 بڈی والے ہائے مزیر گرسان جناب دی محبت توجہ جناب کبڈی دے ہائے تے تے بے وفا دا سہارا جو سی لگیا لیتی والا لیتی والا ہائے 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 مہربانی اسامہ سر حال وکیل دبئی جناب دی طرفو مبلے کی 1000 روپے انعام بھارت گیا جناب استاد آتی کبڈی کلب دا بہترین کھلاڑی لگیا جناب بڈی والا توجہ توجہ ہائے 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 کبو صاحب آؤ
86 ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦੇ ਨਾਲ 43 ਮੰਡੀ ਬਾਬਲਵੀਰ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ 29 ਹਾਏ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ੋਭਾ ਜੀ ਹਾਏ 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 ਹਾ ਹਾ ਇੱਥਾ ਇੱਥਾ ਹਾਏ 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 ਹਾਲੜਾ ਲਈ ਜੋ ਬਚਾਗੇ ਹਾ ਹਾ ਬਦਮਾਸ਼ੀਓ ਹਾਏ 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 ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ੋਰ ਦਾ ਬਲੇਰ ਸ਼ਾਹਬੋਦੀ ਲੇਟੀ ਉਸਤਾਦ ਆਤੀ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਨਾਬ 1000 ਲਓ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜੀ ਤਵੱਜੋ ਜੀ ਹਾਏ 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 ਵੱਡੀ ਵਾਲਾ ਵੱਡੀ ਵਾਲਾ ਜੁੜੀ ਆਈ ਹਾਏ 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 ਓ ਹਾਏ ਸ਼ਾਕੀਰ ਅਜ਼ਰਾਤ ਕੰਜੂਸੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਸੋਣੀ ਭਾਰਤ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਦੇ ਤੀਰ ਖਿਲਾੜੀ ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸੇ ਜੀ ਸ਼ਾਬੋਦੀਨ ਲੱਗਿਆ ਸ਼ਾਬੋਦੀਨ ਜੁੜਿਆ ਹਾਏ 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 ਤਵੱਜੋ ਹਮਾਰੇ ਕੁਝ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੀ ਸਜ਼ਾ ਵੀ ਚਲਤੀ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਸਾਈ ਤਵੱਜੋ ਸਾਈ ਜੀ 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 ਹਾਂ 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 ਹਮਾਰੇ ਕੁਝ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੀ ਸਜ਼ਾ ਵੀ ਚਲਤੀ ਹੈ ہمارے کن گناہوں کی سزا بھی چلتی ہے اب ہم تنہا چلتے سزا بھی ساتھ چلتی ہے ابھی تک زندہ تو نہیں ہوں گے کچھ بھی نہیں